ਦੇ ਪੱਤਰ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ और जमाना ਰਾਣਾ ये पंगे ना ना लिया कर दी ਨਾ ਕਿਆ ਰੋਲਾ ਨਾ ਵਾਹ ਯਾਰ ਆ ਮੇਰੇ ਨੇ ਕਿਹਾ
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहंशाह मदीना अस्सलातु वस्सलाम, ज़ीनते अर्शे मौला अस्सलातु वस्सलाम। रब्बे हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए, हक ने फरमाया बख्शा अस्सलातु वस्सलाम। फिर मैं क्यों न कहूँ कि मैं वो सुन्नी हूँ जमीले कादरी बनने के बाद मेरा लाशा भी बोलेगा अस्सलातु वस्सलाम। इतनी ज़रा मोहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। या साहिबुल जमाल व या सय्यदुल बशर बचहिकल मुनीर लक़द नुव्विरुल कमर ला युमकिनु सनाउ कमा कान हक़्क़ुहु बादस खुदा बुज़ुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर। और मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है आका की मेहरबानी है। मुख्तसर सी मेरी कहानी है, जो भी है आका की मेहरबानी है। और जितनी सांसों ने आका तेरा नाम लिया, बस वही मेरी जिंदगानी है। जितनी सांसों ने आका तेरा नाम लिया, बस वही मेरी जिंदगानी है। आज कीजिए अजीम व शान महफल, वैदानी नौरानी महफल जिन्होंने सजाई और जो अब आप इधर तशरीफ़ लेके आए, दुआ है कि अल्लाह ताला इस खूबसूरत हाज़री को अपनी बारगाह आलिया में कबूल व मंजूर फरमाए। आज इस बाबरकत महफल में ज़ेर सदारत पीर तरीक़त रहबर शरीयत जनाब तनवीर हुसैन शाह गिलानी साहिब की है। और महफिल पाक में बजरिया कुरानदाजी एक मदीना पाक का मेहमान बनेगा। अल्लाह की बारगाह में दुआ करता हूँ कि आज वो खुश नसीब इधर आप में मौजूद है, जो खुश नसीब बैठे हैं। माशाअल्लाह सबकी तवज्जो मेरी तरफ है, बुलंद आवाज़ से बोलो सुभान अल्लाह। क्योंकि पंजाबी शायर का इसी बात पे कलम करता है ना, तो लिखता है कोई किस्मत वाला बनता है मेहमान मदीने वाले का। कोई किस्मत वाला बनता है मेहमान मदीने वाले का। आज इस बाबरकत महफिल का आगाज़ उसके पाक नाम से करते हैं जिसके नामों की कोई इंतहा ही नहीं। बुलंद आवाज़ ना बोलो सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज़ ना बोलो सुभान अल्लाह। उसके पाक नाम से करते हैं जिसके नामों की कोई इंतहा ही नहीं। मौला सईद तू करीम है, तू रहीम है, तेरी ज़ात सबसे अजीम है। मौला सईद तू करीम है, तू रहीम है, तेरी ज़ात सबसे अजीम है। वो हम पर भी तेरा करम मौला, हमको तेरे करम पे यकीन है। साथ बोले थे तो सच्चा सलामत है, बुलंद करके बोल सुभान अल्लाह, फिर बोलो सुभान अल्लाह। एक जो आम रूटीन में इंसान चलता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे भी रिज़्क़ अता करता है। और जो पत्थर के अंदर कीड़ा है, मेरा कादर मुतलिक उससे भी रिज़्क़ अता करता है। फिर मैं क्यों ना कहूँ कि मौला सईद तू करीम है, तू रहीम है, तेरी ज़ात सबसे अज़ीम है। वो हम पर तेरा करम मौला, हमको तेरे करम पे यकीन है। क्योंकि अंधेरों को वो नूर देता है, जिक्र उसका ज़रूर देता है। अंधेरों को वो नूर देता है, जिक्र उसका ज़रूर देता है। अरे मांग लो उसके दर से तुम जो भी, वो खुदा है ज़रूर देता है। सजाद बुलंद करके बोल सुभान अल्लाह, फिर बोलो सुभान अल्लाह, फिर
وہ خدا ہے ضرور دیتا ہے، ارے مانگ لو اس کے در سے تم جو بھی، وہ خدا ہے ضرور دیتا ہے۔ نعت محبوب داور سند ہو گئی، فرد عیسیاں میری مسترد ہو گئی، اور وہ جیسا عاصی بھی ہے آغوش رحمت میں، ارے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ ایک باری بول سجاد بلند کر کے سبحان اللہ، پھر بولو سبحان اللہ، پھر کہیے سبحان اللہ۔ ارے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی، وہ جیسا عاصی بھی ہے آغوش رحمت میں، ارے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ احباب ذوالفقار، جس طرح انتظامیہ کا حکم ہے، چھوٹا بچہ ہے محمد قاسم، اس کی تلاوت کو بھی اس کے بعد میرے نہایت مجبور احترام محمد سوز و گداز دلکش آواز اسلام آباد کی دھرتی سے تشریف لائے ہوئے جناب قاری صاحب، ان کی تلاوت ہوگی۔ تلاوت اللہ کے پاک کلام کو سماعت فرمائی۔ پھر بولو سبحان اللہ۔ جو ساری زندگی دیکھتے رہے، سوچتے رہے، دیکھتے رہے، سوچتے رہے، نہیں بولے، اس کو ابو جہل کہتے ہیں، اور جو حضور کے حق میں بولے اسے سیدنا صدیق اکبر کہتے ہیں۔ گل نہیں بڑھنی، گل بڑھایا بڑھنی، بلند آواز میں بولو سبحان اللہ۔ جو ساری زندگی دیکھتے رہے، سوچتے رہے، نہیں بولے، ان کو عتبہ اور شیبہ کہتے ہیں۔ رات کی اندھیری میں میرے رسول نے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے جس کو مانگا اسے جناب عمر کہتے ہیں۔ صحابہ دا نوکر بولے گا سبحان اللہ۔ دیکھنے والے اور ہیں، بولنے والے اور ہیں، ہم تو بولنے والے ہیں نا، بلند آواز نہ بولو سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ میرے بزرگ بیٹھے دعا لڑی ہے، بلند آواز نہ بولو سبحان اللہ۔ میرے آقا سے بھی کسی نے پوچھا کہ جنت کی کیا قیمت ہے؟ آقا نے مسکرا کر کہہ دیا لا الہ الا اللہ۔ کیا کہہ دیا؟ لا الہ۔ ایک باری سجاد بلند کر کے بول لا الہ، لا الہ، لا الہ
مرشدی سیدی مرشدی سیدی مرشدی سیدی مرشدی سیدی مرشدی تکبیر رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سیدی مرشدی. یہ الگ بات ہے خاموش کھڑے رہتے ہیں جو لوگ بڑے ہیں وہ لوگ بڑے رہتے ہیں. ہم فقیروں کا شجرہ ملتا ہے انہی کے قدموں سے جن کے جوتوں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں. ہم فقیروں کا شجرہ ملتا ہے انہی کے قدموں سے جن کے جوتوں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں. ہم فقیروں کا شجرہ ملتا ہے انہی کے قدموں سے جن کے جوتوں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں. کیونکہ رزق دیتے ہیں مال دیتے ہیں حسرت دل وہ نکال دیتے ہیں حسرت دل وہ نکال دیتے ہیں. بھلا میں کسی سے کیوں مانگوں مجھ کو تو فاطمہ زہرا کے لال دیتے ہیں. بھلا میں کسی سے کیوں مانگوں مجھ کو تو فاطمہ زہرا کے لال دیتے ہیں. دوسری کمیٹی کا جلوس آ چکا ہے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تمام اب آپ تشریف رکھیں. نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری سیدی مرشدی مرشدی سیدی مرشدی مرشدی سیدی مرشدی شریف نعرہ تحقیق نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق تحقیق نعرہ حیدری سیدی مرشدی. تمام آباد کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. عالم وسالم مرحبا. تمام آباد تشریف رکھیں. بلند آواز سے بولو سبحان اللہ. بلند آواز سے بولو سبحان اللہ. تمام آباد تشریف رکھیں. اللہ تعالیٰ کا سلامت رکھے. تشریف رکھو. پھر سے بیٹھے ہیں. جناب میں بات کر رہا تھا لا الہ سجاد بلند کر کے لا الہ. کیونکہ میری ماں بچپن میں کہا کرتی تھی سکندر بیٹا اگر زندگی میں پی ایچ ڈی کی ڈگری کام نہ دے تو کسی کامل ولی کی دعا لے لینا. میں نے بھی دعا لینی ہے آپ نے بھی دعا لینی ہے. اور آج ہم میں ایک خوش نصیب مدینے کا مہمان بن جائے گا. سجاد بلند کر کے بولو لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ لا الہ الا اللہ آدم شفیع اللہ لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ نوح نبی اللہ. بندہ وہ بولے گا جس کی ماں نے سکھایا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تلاوت کلام مجید کے لیے دعوت دیتا ہوں. زینت و قرہ فخر و قرہ عجم و قرہ ننہ قادی محمد طلحہ جو کہ اسلام آباد سے آئے ہیں وہ آئیں اور اللہ کے پاک کلام سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن
إله إلا
ماشاءاللہ تباز سے اللہ کے پاک کلام سے ہمارے دلوں کو منور فرما رہے تھے. آئیے اب سلسلہ نعت کی طرف چلتے ہیں کہ نعت محبوب دعوت سند ہو گئی، فرد عشقیاں میری مسترد ہو گئی، اور وہ جیسا عاصی بھی ہے آغوش رحمت میں، ارے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی. وہ جیسا عاصی بھی ہے آغوش رحمت میں، ارے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی. کیونکہ ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ذکر خدا کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ارے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. اور شعور نعت بھی ہو اور زبان بھی ہو ادی، وہ بندہ ہی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے. بلند آواز نہ بولے سبحان اللہ. ہمارے نہایت جی آپ کی طرف جانے کے جن کے پاس پرچیاں نہیں ہیں وہ کارڈ جمع کروا دیں. اور یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی. بلند آواز میں بولو سبحان اللہ. اسی بات پہ کسی پنجابی شاعر کا قلم کرتا ہے اور لکھتا ہے کہ سجی ہوئی محفل کملی والے دی تے بدر رحمتہ دے کتے چھائے ہوئے نے، اتھے قسم خدا دی نہیں کوئی آ پایا، لجپالا دے سارے بلائے ہوئے نے، ابو بکر عمر عثمان حیدر جب یار حضور دے آئے ہوئے نے. یہ تا میری اکھی نال ویکھتا صحیح کملی والے تشریف لے آئے ہوئے. بلند آواز نہ بولو سبحان اللہ. یہ تا میری اکھی نال ویکھتا صحیح کملی والے تشریف لے آئے ہوئے نے. شاست قدمہ سے ہاتھ رکھ کر نجورہ دے رہا کیونکہ کرم کے آشیانے کی کیا بات ہے، آپ کے آسانے کی کیا بات ہے. کتنے نانے بھی ہیں اور نواسے بھی ہیں، ابن حیدر کے نانا کی کیا بات ہے. ایک گھر جو ملے شہر سرکار میں، پھر تو ایسے گھرانے کی کیا بات ہے. صدیق و عمر عثمان و حیدر مصطفیٰ کے شرانے کی کیا بات ہے. تاکہ بولے قبر میں نکیرین حاکم مجھ کو کہ مصطفیٰ کے دیوانے کی کیا بات ہے. مصطفیٰ کے دیوانے کی مصطفیٰ کے گھرانے کی ان سجاد بلند کر کے مصطفیٰ کے گھرانے کی مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے. مصطفیٰ کے مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے. بے دم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات، خیر النساء حسین و حسن، مصطفیٰ علی مصطفیٰ کے گھرانے. سجاد بلند کر کے مصطفیٰ کے گھرانے کی مصطفیٰ کے گھرانے کی مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے. کیا بات رضا اس چمن استاد کی ہے، کیا بات رضا اس چمن استاد کی ہے. اس میں کمی ہے حسن و حسین پھول ہے بس مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے. مصطفیٰ کے گھرانے کی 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 کیا بات ہے. کے آشیانے کی کیا بات ہے. مصطفیٰ کے گھرانے کی کیا بات ہے. اب آپ دلکار آئیے انہی الفاظ کے ساتھ نعت رسول مقبول کے لیے دعوت دیتا ہوں. ہمارے نہایت واجب الاحترام جناب محمد گلشن چشتی صاحب محمد صدر داس دل کا شواز جناب آئے ہدیہ عقیدت کے پھول نچھانا فرمائے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، تلا نعرہ نہیں لانا، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بکار بڑی محبت و عقیدت نال ہر سال ذرا
اعلان یعنی کالا شادیاں میں دل دے اٹھا کے رہنے اللہ خوش رضی شوانا انجمن علماء مصطفیٰ حضور دی عشقہ میں دن رات کعبہ شکرت کر کے محفل پاک سجائی غالباً چوتھی پنجمی سلانہ حاضری میری بھی دعا ہے اللہ تعالیٰ تھوڑی اور میری حاضری اپنی بارگاہ قبول فرمائے تو دور دور تو مہمان تشریف لائیں گے میری بات تعالیٰ قادری صاحب کی پھر حاضری ہوگی بصورت نام اور جناب انیس صاحب دا بیان ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ ساڑھے آل پاکستان سناخان مصطفیٰ سلیم سیدی صاحب کی حاضری ہوگی بیان تو بعد تو محبت دا ثبوت دینے مہمان تاکہ اچھا رسپانس لے کے جانے اللہ تعالیٰ تعالیٰ میری حاضری اپنی بارگاہ قبول فرمائے ایک باری ہر حضور کا غلام درود پاک نظرانہ پیش کر میں اپنی نوکری شروع کروں وسلم علیکہ یا حبیب کافی اب آپ تشریف فرماؤ ایک بار سارے درود پڑھ لو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا مشاہدہ شروع کیتے ہیں 50% سے جتنے کار جمع کرانے صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب تیرے صدقے محمد پڑھوڑ والیا تیرے صدقے محمد پڑھوڑ والیا او دے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا او دے پیار وچ دنیا سجاؤن والیا تو یوں یالا تو ہی سب مولا نبی مولا علی نبی مولا اپنی ہستی نو چینا ہاتھ چے اپنی ہستی نو چینا اپنی ہستی نو چینا سکون والا او دے پیار وچ دنیا ایک نہیں سجا چوکے سارے بیٹھے نہ سبود او دے پیار وچ دنیا سجون پہلو او دے پیار وچ دنیا سجون والیا کیونکہ کائنات چہک تو دھولا ہے ایک گری رہ کیا کھو سبحان اللہ کائنات چہک تو دھولا ہے دعا ہور تے ڈھول کوئی نہیں گل چ وزن ہوتا ہے
فرشتے ہیں کہ فرشتے ہیں سرکار تو کوئی نہیں محبوب تو سونا ود نقشہ اللہ پاک بنائے کوئی نہیں جی میں یار سجایا خالق نے جو اور سجائے کوئی کیا رکھو سبحان اللہ جو اور سجائے کوئی نہیں من بھاوڑا حاکم دو جگنوں کوئی اور دے آئے کوئی نہیں سنی تو اس ذات لبنا وہ جس ذات کا سارے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرے تحقیق لگا وہ بھائی یاد آگئی سارے جگ تو سارے جگ تو ود اس خالق نو سونا عربی ڈھول پسند ابو بکر عمر عثمان علی جڑا بہ گیا کول پسند آج یار تسی اگلے میار دے وہ دنی پہ کر یا کھو سبحان اللہ ابو بکر عمر عثمان علی جیڑا بہ گیا کول پسند ہوئے درجے حاکم سونے دا وقت او کش کول پسند سہرب دی مدنی بھولے سنو ہر ایک سورب دی مدنی ڈھولے گا سنو ہر ایک بول پسند تے تائیوں کہنے زہرا دا بابا دھرتی چکے میں نال سارے پڑھو سہارا دا بابا دھرتی دے آئے سہارا دا بابا دھرتی دے آئے اے جشن تائیو اثر اج ہوئی پوری دکھیاں دیا سے اج ہوئی پوری دکھیاں دیا سے او دل بھی خاجا جڑا اج اداس او دل بھی خاجا جڑا اج اداس
انبیاء کے جھنڈے اللہ نے ماوانو لال ونڈے میلاد رب نے انجنا منا زہرا دا بابا دھرتی تے آئے زہرا دا بابا اور جھک جھک کے کردا کعبہ سلام ہے جھک جھک کے کردا کعبہ سلام ہے جگہ جگتے آئے خیر الانام کعبے مکعبے انج سر جھکائے زہرا دا بابا دھرتی دے آئے زہرا دا بابا دھرتی دے آئے اس کلام نے دو شعر اور دو شعر ہمارے پد دے اس کے بعد انشاءاللہ اجازت ہاں خوش بیٹھے فرما دے سبحان اللہ آمینہ دے گھر نبیاں دا سلطان آیا کل کائنات دے جایا کل کائنات دے جایا بولو کل کائنات دے جایا کل کائنات دے جایا کر سادیا در کے بیر رہی عرش نہ میرے رہی عرش نہ میرے پر مہمان آیا کل کائنات دے جایا بولو کل کائنات دے جایا کل کائنات دے جایا کل کائنات دے جایا اور احسان میرے اس رب نے اج پاک محمد سب دے اج پاک محمد سب دے درد منایا کل کائنات دی جانا کل کائنات دی جانا پڑھو کل کائنات دی کل کائنات دی جانا اور جدو حاکم آقا آیا سب بیٹیاں جشن منائے یار بولو سبحان اللہ جدو حاکم آقا آئے سب بیٹیاں جشن منائے سب بیٹیاں جشن منائے او اجڑے بسور آیا کل کائنات دی جان آیا کل کائنات دی جان آیا میرے دامے نے صرف 3 شعر سے میں اپنی حاضری کمپلیٹ کرنا آج عاشقانے جشن منائے کہ آمینہ دا لال آ گیا آج عاشقانے ہو آج
जश्न मनाए के आमिना दा लाल आ गया सब अज आशिकाने जश्न मनाए के आमिना दा लाल आ गया के आमिना दा लाल आ गया ताइयों गलियां बाजार सजा गलियां सजाई बैठिया हाँ मैं फिर सजाई बैठिया ताइयों शह लिखना ताइयों गलियां हाँ ताइयों गलियां बाजार सजाए के आमिना दा लाल आ गया के आमिना दा लाल आ गया के आमिना दा लाल आ गया और खैर करमा दी छोली विच पई तेरी रब ने हलीमा सुन लई तेरे घर तेरे हो तेरे घर तेरे हूरा ने लाए के आमिना दा लाल आ गया के आमिना दा तुझे ताइयों गलियां ओ ताइयों गलियां बाजार सजाए के आमिना दा लाल आ गया जी के आमिना दा लाल आ गया तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा एक शेर मौला अली की बारगाह और एक शेर सदी के पर भी छाया जो इजाजत तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा कह दो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा जान भी अली दिया तन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा अली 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 बोल बंदे अली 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 बोल एक बार सारे अली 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 बोल अली अली बोल बंदे अली अली बोल डूब तो किनारा अली अली डूब तो किनारा अली अली डूब तो किनारा डूब तो किनारा अली अली डूब तो किनारा अली अली भट्टी को तो सहारा अली अली कुरान तेरे पारों में अली कुरान तेरे पारों में अली कुरान तेरे पारों में अली हर मोमन के नारों में अली कुरान तेरे पारों में अली हर मोमन के नारों में अली हर मोमन के नारों में अली चारों में अली चारों में अली चारों में अली चारों में अली बस अली अली बोल बंदे अली अली हस्ते वादा आखिर दी मकबर एक शेर सिर्फ और इजाजत हाँ हाँ असहाब नु जो छोड़े सुनी ज नहीं होगा यार रखो सुभान अल्लाह असहाब नु जो छोड़े सुनी ज नहीं होगा
चाकर सुने चुमे चौंद न जो जोड़े सुने जिने होना ओ चुमे चौंद न जो जोड़े सुने जिने होना काबा सलाम झुक झुक के करदा काबा सलाम जना जगते आए खैरुल अनाम काबे मुकाबे इंज सर धरती दे आए ज़हरा दबाबा धरती दे आए। इस कलाम में दो शार और दो शार हमारे पद दे उसके बाद इंशाअल्लाह इजाजत। हाँ खुश बैठे फरमा दे सुभान अल्लाह। आमिना दे घर नबियां दा सुल्तान आया कुल कायनात दे जाया कुल कायनात दे जाया बोलो कुल कायनात दे जाया कुल कायनात दे जाया कर सादिया तर के बेरे रही अर्श न मेरे रही अर्श न मेरे पर मेहमान आया कुल कायनात दे जाया बोलो कुल कायनात दे जाया कुल कायनात दे जाया कुल कायनात दे जाया और एहसान मेरे उस रब ने अज पाक मोहम्मद सब दे अज पाक मोहम्मद सब दे दर्द मनाया कुल कायनात दे जाया कुल कायनात दे जाया पढ़ो कुल कायनात दे कुल कायनात दे जाया और जदों हाकिम आका आया सब बेटियां जश्न मनाए यार बोलो सुभान अल्लाह। जदों हाकिम आका आए सब बेटियां जश्न मनाए सब बेटियां जश्न मनाए ओ उजड़े बसोरा कुल कायनात दे जाया कुल कायनात दे मेरे दामे ने सिर्फ 3 शेर से मैं अपनी हाजिरी कंप्लीट करना। अज आशिकाने जश्न मनाए के आमिना दा लाल आ गया अज आशिकाने हो अज आशिकाने जश्न मनाए के आमिना दा लाल आ गया सब आज आशिकाने
जश्न मनाए के आमिना लाल आ गया के आमिना लाल आ गया ताइयों गलियां बाजार सजा गलियां सजाई बैठिया हाँ मैं फिर सजाई बैठिया ताइयों शह लिखना ताइयों गलियां हाँ ताइयों गलियां बाजार सजाए के आमिना का लाल आ गया के आमिना का लाल आ गया के आमिना का लाल आ गया और खैर करमा दी छोली विच पई है तेरी रब ने हलीमा सुन लई रे तेरे घर तेरे ओ तेरे घर तेरे भूरा ने लाए के आमिना नाना के आमिना नाना तुझे ताइयों गलियां ओ ताइयों गलियां बाजार सजाए के आमिना लाल आ गया जी के आमिना लाल आ गया तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा एक शेर मौला अली की बारगाह और एक शेर सदीक़े अकबर की बारगाह जो इजाजत तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा कह दो सुभान अल्लाह तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा जान भी अली दिया तन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा तन भी अली दा ते मेरा मन भी अली दा अली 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 बोल बंदे अली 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 बोल एक बार सारे अली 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 अली